الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بھائی جان، یہ رمضان المبارک کی 27ویں رات کے لیے ایک اہم وظیفہ ہے. آپ نے باوضو ہو کر، صاف ستھرے کپڑے پہن کر، خوشبو لگا کر، جب آپ نے عشاء کی نماز پڑھ لینی ہے، اس کے بعد آپ نے 4 رکعت صلاۃ التسبیح پڑھنا ہے، اس کے بعد المالک جل جلالہ کا ورد کرنا ہے. یہ المالک کے معنی ہے بادشاہ حقیقی. اللہ تعالیٰ واحد دو جہان کا مالک ہے. آپ 1100 مرتبہ المالک جل جلالہ کا ورد کرنا ہے. اس سے پہلے اول و آخرو 11 دفعہ، اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے. اللہم صلی علی محمد کما صلیتا علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد کما بارکتا علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. تو انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر کی تمام پریشانیاں صبح ہونے سے پہلے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی. اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام پریشانیوں سے بچائے رکھے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.